अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर अब्दुल अजीज़ ऑन्कोलॉजिस्ट। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के मौजज़े हमारे आसपास और हमारे खुद अंदर अनगिनत हैं, लेकिन अक्सर हम उन पे ज़्यादा गौर व फिक्र नहीं करते। एक आम आदमी तो अलग बात है, इवन कि हम डॉक्टर भी अक्सर पढ़ते हैं, ज़िंदगी भर पढ़ाते हैं, उनकी एक एक चीज़ के बारे में वाक़फ़ियत रखते हैं। ये चीज़ कैसे होती है, उसका पूरा मैकेनिज़्म क्या है, लेकिन फिर भी ज़्यादातर उसके बारे में जो गौर व फिक्र करनी चाहिए वैसे शायद ना करते हों। इसी ताल्लुक़ से मैं आज आपके साथ एक छोटी सारी उसका एक नमूना लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। हम सब जानते हैं कि दिल यानी कल्ब किस तरह से उसकी धड़कन चलती है और ज़िंदगी के शुरू होने से लेकर के मौत तक वो चलती हैं, और उसका कितना एक सिस्टम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बना रखा है कि वो इतने कभी 50, कभी 100, कभी 10-20, कभी 110-20 साल तक भी वो चलता है। इसमें गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है। तो इसी ताल्लुक़ से मैं आपके सामने कुछ मालूमात रखूँगा। हो सकता है कि हम सब को उस पर गौर व फिक्र करने की ज़रिया बने। ये इस ताल्लुक़ से है कि हार्ट जो है, दिल सबसे पहले जब बच्चा कुछ महीने का ही अभी लोथड़ा होता है तो उस वक्त सबसे पहले जो सिस्टम बनता है वो दिल का बनता है, और दिल उसकी धड़कन चलने से ही दिल काम करता है। वो तब से काम करना शुरू कर देता है, और वो किस तरह से करता है, कैसे शुरू होता है, वो आज तक भी जो एम्ब्रियोलॉजी के और इस फील्ड के बड़े माहिर लोग हैं वो भी इस बारे में लाइल्मी ज़ाहिर करते हैं कि ये शुरू कैसे हुआ और किस तरह से ये दिल की उसके बाद वो कैसे पूरा दिल बनता है, सिस्टम बनता है, इस पे इसके कैसे असरात मुरत्तब होते हैं, इसकी तफसील देने से वो भी आजिज़ हैं। मेडिकल फील्ड में हम इसको जो दिल है उसका जहाँ से शुरू होती है धड़कन, उसको ऐसे नोड कहते हैं, साइनो एट्रियल नोड, और ये एक कुछ मिलीमीटर का एक सेल्स का मजमूआ है जो दिल के, जिसको हम राइट एट्रियम और सुपीरियर वेना केवा के जंक्शन पे, जो ये दिल का एक दाएं साइड का दिल है एट्रियम, और जो सुपीरियर वेना केवा उसके जंक्शन पे ये है। ये खुद ही धड़कन यानी जैसे इलेक्ट्रिकल करंट आप समझ लें वो स्टार्ट होती है, और वो स्टार्ट जो जिस तरह से होती है, लोगों का कहना है कि वो कैल्शियम और सोडियम आयंस की एक्सचेंज की वजह से स्टार्ट होती है, और ऐसे नोड से धड़कन शुरू होकर के आगे एक पूरा कंडक्शन सिस्टम दिल का है जिसको कार्डियक कंडक्शन सिस्टम बोलते हैं। ये एक मखसूस नेटवर्क है तारों का, आप समझ लें कि उससे करंट शुरू होकर के ऐसे नोड से पूरे दिल में एक एक सेल तक पहुंचती है, और वो एक फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में पहुंचती है। ये करंट अगर एक फ्रैक्शन ऑफ सेकंड यानी एक मामूली सा हिस्सा भी एक सेकंड का अगर जल्दी आ जाए या लेट आए तो दोनों हालत में दिल का जो नॉर्मल धड़कन है और दिल के सारे जो खून जो वो पूरे जिस्म में पंप करता है वो सारा दरहम बरहम हो जाए। यानी फ्रैक्शन एक सेकंड के फ्रैक्शन के हिसाब से ये चलती है, करंट चलती है, और इसकी वजह से दिल धड़कता है, और दिल के धड़कने से ही हमारी ज़िंदगी कायम है। हम सब जानते हैं कि दिल या तो धड़कना बंद कर दे
اور یا وہ جو کرنٹ چلتی ہے وہ اپنے مخصوص راستے پر سے ہو کر کے نہ چلے تو بھی اپنا جو دل کا کام ہے وہ نہیں کر پاتا ہے اور آدمی لا علاج بیماریوں کی طرف چلا جاتا ہے۔ اس کا سسٹم جیسے شروع ہوتا ہے میں نے آپ سے کہا، اور پھر کیسے یہ مینٹین رہتا ہے 10 20 50 80 100 110 120 سال تک، وہ بھی بالکل واضح نہیں ہے۔ جب تک وہ شاید کریٹر اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتا ہے شروع ہو جاتا ہے، جب تک چاہتا ہے وہ چلتا رہتا ہے، اور جب نہیں چاہتا بند ہو جاتا ہے۔ اب اس کی تفصیل میں جانے سے ایک عام آدمی کی سمجھ میں شاید نہیں آئے گا کہ ایسے نوڈ سے جب کرنٹ شروع ہوتی ہے تو وہ اپنے مخصوص طریقے سے جو اس کا نیٹ ورک ہے کنیکشن کا، وہ عام جو دل کا مسل ہے اس سے بالکل ہٹ کے ہے، اور پھر اے وی نوڈ میں وہ زیادہ سے زیادہ 0.20 سیکنڈ تک وہ ڈیلے ہوتی ہے، اس کے بعد وہ دل کے باقی جو پورے دل کا ایک ایک سیل تک پہنچتا ہے وہ 0.1 سیکنڈ میں ہی پہنچنا چاہیے نارملی۔ تو اتنا کمپلیکیٹڈ سسٹم اور اتنی اس کا مقرر زبردست اندازہ مقرر ہے کہ جب آدمی غور و فکر کرے تو حیران رہ جاتا ہے۔ اسی طرح کی یہ قرآن کی آیت ہے، سبحان اللہ، یہ لگ بھگ 1440 سال پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ چیز ہم انسانوں کو بتائی، حالانکہ اس وقت شاید ہمارا دماغ جو آج جانتا ہے نہیں جانتا ہوگا اس وقت۔ اور آج اگر ہم یہ ساری چیزیں جان کر کے جب یہ قرآن کی آیات ایسے ہی پڑھتے ہیں تو یہ زیادہ موقع ہے کہ اس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حکمتوں، اس کی قدرت پہ ہمیں اچھی طرح اس کی قدرت کا اور اس کی حکمتوں کا اندازہ ہو سکتا ہے۔ قرآن کی یہ آیت سورہ فصلت کی آیت نمبر 53 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ۔ یہ اس آیت کا ایک ٹکڑا ہے جس میں فرمایا کہ ہم عنقریب ان کو اطراف عالم میں بھی اور خود ان کی ذات میں بھی اپنی نشانیاں دکھائیں گے، یہاں تک کہ ان پر ظاہر ہو جائے کہ قرآن حق ہے۔ اسی طرح کی بے شمار آیات ہیں قرآن میں۔ ایک اور سورہ مرسلات کی آیت 23 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ آیت کا ایک ٹکڑا ہے، فَقَدَرْنَا فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ، پھر اندازہ مقرر کیا اور ہم کیا ہی خوب اندازہ مقرر کرنے والے ہیں۔ ایک اور اس تعلق سے سورہ قمر کی آیت نمبر 49 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اِنَّ كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ، ہم نے ہر چیز اندازہ مقرر کے ساتھ پیدا کی ہے۔ اور پھر آخر میں یہ مشہور سورہ رحمان کی آیت نمبر 13 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اے گروہ جن و انس، تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ تو اس سے سبحان اللہ آپ نے یہ قرآنی آیات دیکھیں، اور ان کو اگر آج کے اس بحث جو دل کی دھڑکنے کا جو کنڈکشن سسٹم ہے اس کے تناظر میں اگر دیکھیں تو کس حد تک یہ بالکل صحیح ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کس طرح سے ہمیں دعوت دیتا ہے کہ میری نشانیوں کو میں نے کس طرح سے کتنی مکمل حکمت اور کتنے مکمل اندازے کے ساتھ چیزیں بنائی ہیں کہ تم حیران رہ جاؤ گے، لیکن شاید تم اس پر غور و فکر نہیں کرتے۔ تبھی فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔
مجھے امید ہے کہ اس سے صرف اللہ کی حکمتوں اور ہمارے اندر جو اس کی نشانیاں ہیں ان پہ غور فکر کرنے میں یہ معلومات مددگار ثابت ہوں گی، اور ہم ہر ایک چیز کو اس کے پیچھے حکمت اور وہ کس نے بنائی ہے اس کی قدرت جو چھپی ہے اس کو دیکھنے کی کوشش کریں گے، اور یہی ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر جانے کی، اس پہ چلنے کی مدد دے سکتے ہیں، اور اس پہ قائم رہنے کے لیے ہمیں مدد دے سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ ہم سب اس سے نصیحت حاصل کریں گے اور غور فکر کرنے کی صلاحیت پیدا کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔